बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन, अम्मा बाद। फ़क़द क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल हकीम व हुवा असदक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन व ला तुफ़र्रिक़ू। अज़ीज़ान गिरामी, आज के पहले खुतबे में सिलसिला मबाहिस को आगे बढ़ाते हुए हमारी गुफ्तगू इस उन्वान पर जारी है कि बेहतरीन दीन क्या है। चूँकि जब तक हम दीन के लाने वाले को, पैगम्बराने इलाही को नहीं पहचानेंगे तब तक दीन समझ में नहीं आएगा। और बारहा हमने इस चीज़ को आपकी खिदमत में अर्ज़ किया है कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम दीन के लाने वाले पर इतना एतक़ाद और यकीन नहीं रखते जितना हमको रखना चाहिए, और कुरान की रूह से हमें पैगम्बराने इलाही को मानना चाहिए कि जैसा हुक्म पैगम्बर को मिला कुरान की नज़र से, या जैसी शख्सियत पैगम्बर को कुरान ने बतलाई, वैसे हम उसको कबूल करें, वैसे हम उसको मानें। और कोशिश ये करें कि जो कुरान ने हकीकी मफ़हूम को देना चाहा है, दर्क करना चाहा है, हम उसके ऊपर गौर व फिक्र करें। जैसे लफ्ज़ उम्मी मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मुसलमानों के अंदर जो एक मुतरजमीन की अदम तवज्जुही की बुनियाद पर जो तर्जुमा कर दिया, उसका मफ़हूम कहाँ तक गया और जा रहा है, इस चीज़ की तरफ हमें तवज्जो होनी चाहिए और हमारे इस्लाही पहलू पेश नज़र होना चाहिए। क्योंकि अल्लाह ने मक्के वालों के दरमियान एक नबी को भेजा, न ये कि जाहिलों के दरमियान जो उन्हीं में से था। ये जो उन्हीं में से था ये गड़बड़ है। अगर आपने कहे जाहिलों में से एक को जाहिल जो था उसको नबी बना दिया तो जाहिर सी बात है इंसान क्या होता है, यानी बुरा मान जाता है। अब आप सोचिए ज़रा सा, पैगंबर की ज़ात जिसके ऊपर इस्मत और तहारत, जिसके ऊपर वही का पहरा लगा हुआ है, और ताकीद यही है कि मेरा हबीब उस वक्त तक गुफ्तगू नहीं करता जब तक वही नहीं आती। ये अकीदा सारे के सारे मुसलमानों का है। कुरान कहता है वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। समझ रहे हैं? यानी ये कुरान कह रहा है, लेकिन हमारा अमल क्या कह रहा है? हमारा अमल इसके अपोजिट है। यानी पैगंबर को हमने ला करके उन मक्के वालों के बराबर खड़ा कर दिया जो उन्हीं में से, क्योंकि तर्जुमा हमने गलत कर दिया, ज़रा सी तवज्जो चूकी मफ़हूम उलट गया। यही चीज़ आज जो लोगों के जहनों में जो मफ़हूम दिया वो यही कि साहब पैगंबर ख़ता भी कर सकते हैं, अलियाज़ बिल्लाह, हम जैसे इंसान भी हैं, खाते भी हैं, पीते भी हैं, सोते जागते भी हैं, सारी चीज़ों में कंपेयर कर लिया। समझ रहे हैं? सारी चीज़ों में बराबरी करने के साथ पैगंबर जैसे हैं वैसे मैं भी हूँ। जबकि कुरान ने कहा कि पैगंबर तुम्हारे जैसे बशर नहीं है, पैगंबर तुम में से किसी के बाप नहीं है। समझ रहे हैं? यानी ये चीज़ें
عقل مندوں کے لیے ایک لمحے فکریہ تھی، لیکن جب عقل مندوں نے اس چیز کو استعمال نہیں کیا اپنی عقل کا، نتیجہ کیا ہوا؟ انہوں نے پیغمبر کو اپنے جیسا کہہ دیا۔ ایمانداری بتائیے، اگر تھوڑی سی عقل ہوتی تو جن لوگوں نے دعویٰ کیا تھا پیغمبر ان کے جیسے ہیں، تو آج پلٹ کر کے دیکھ لیں کہ ان کی قبروں کے اوپر اگر گنبد بنا ہوا ہے تو سایہ ہے پیغمبر کے جیسا ہے؟ پیغمبر سبحان اللہ بھائی، سبحان اللہ۔ نہیں ہے۔ برابری کرنی تو ساری چیزوں میں کر لو بھائی، اپنا بھی گنبد بنواؤ، مرکز بنواؤ، اس کے بعد دیکھو سایہ ہے، سایہ نہیں ہے۔ اگر سایہ نہیں ہے تب تو وہ برابری ہو سکتی ہے، اور اگر سایہ ہے تو برابری نہیں ہو سکتی، کیونکہ پیغمبر کے جو گنبد خضرا ہے اس کا سایہ نہیں ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ یہ ایک عقل مندی۔ لیکن آپ جانتے ہیں انسان آج کل کا اتنا زیادہ ہوشیار ہے کہ وہ اتنی ہی چیز میں برابری کرنا چاہتا ہے جس میں سوچتا ہے میں اتر سکتا ہوں۔ کہا پیغمبر ہم جیسے کھاتے پیتے پہنتے ہوتے سوتے جاتے ہی عبادت میں نہیں کہا کہ صاحب جتنی عبادت پیغمبر کا کرتا میں بھی کرتا ہوں۔ اب غور کرنا ہے کیوں؟ اس لیے کہ قرآن پیغمبر کے بارے میں کہہ رہا ہے یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، اے پیغمبر آپ رات کے حصوں میں زیادہ بیدار نہ رہیے، زیادہ نمازیں نہ پڑھیے، زیادہ عبادتیں نہ کیے، تھوڑا سے حصے میں آپ اٹھیے۔ یعنی اس نے یہ قرآن، اس کا مطلب کیا تھا؟ کبھی برابری کرنے کی کوشش کی؟ تمہارے لیے بھی کوئی آیت آ جاتی ہے فلاں آپ بھی کم اٹھیے، نہیں آئی نا؟ برابری کیسی؟ صحیح ہے۔ اس کے بعد پیغمبر کو کہا گیا کہ یہ جو ہیں امت کے لیے رحمت ہیں، آپ کا وجود بھی امت کے لیے رحمت ہے۔ اگر ہے امت کے لیے رحمت تو ہاں بھائی ہم ان کی برابری کر سکتے ہیں۔ اب ترجمہ کرنے والوں نے کیا ہے یہ سارے پورے قرآن کا ترجمہ کا ڈالا، کیا توجہات نہیں تھی کہ ہم یعنی جو ترجمہ کر رہے ہیں ہمارے ترجمہ کرنے، کیونکہ جو تم ترجمہ کر رہے ہو یہ تمہارے اپنے الفاظ ہیں، قرآن کے الفاظ نہیں ہیں۔ قرآن کا الفاظ اپنا الگ ہے، تم ایک نارسا چیز کو جو تمہاری عقلوں میں نہیں آ سکتی تھی اس کو تم رسا کر رہے ہو، یعنی پہنچانا چاہ رہے ہو۔ ورنہ قرآن ایک مکمل حکمت سے لبریز تفکر اور تدبر سے پوری بھری ہوئی فکر کی دعوت دینے والی بہترین قانون ساز اور ایک ایسے جامع کتاب ہے کہ اگر اس کو پڑھ لیا جائے، اس کے اوپر عمل کر لیا جائے تو انسان کی زندگی بآسانی گزر سکتی ہے، مکمل جامع ہے۔ اب اس کتاب میں کوئی کمی نہیں، ترجمے میں کمی ہو سکتی ہے، تفاسیروں میں کمی ہو سکتی ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تفسیریں ہو سکتا ہے غلط بیان کر دی گئی ہیں، لیکن اب تفسیر کو دیکھ کر کے ہم قرآن کے اوپر ہاتھ اٹھائیں تو یہ ہماری عقل کے اوپر سوالیہ نشان لگے گا۔ ہم ترجمے کو دیکھ کر کے قرآن کے اوپر ہاتھ اٹھائیں تو یہ قرآن کے اوپر انگلی نہیں ہوگی بلکہ ترجمہ کرنے والے کے اوپر، جو ٹرانسلیٹر ہے اس کے اوپر یہ انگلی ہوگی۔ کاش ایسے ہی ہم سوچ لیں کہ صاحب جو چیز ہم کہہ رہے ہیں، بیان کر رہے ہیں، اس کا اثر کیا ہوگا۔ یہاں تک ہم نے بات مکمل کر دی۔ اب ذرا سا آپ ایک قدم اور آگے آئیے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ حدیثوں کا ترجمہ کرنے والا حدیث کا ترجمہ غلط کر دیتا ہے۔ کیا معصوم کے کلمات غلط ہو گئے؟ ہو سکتا ہے ترجمہ انسان غلط کر بیٹھے، ورنہ جیسے ایک انسان کو فارسی ٹوٹی پھوٹی آتی ہو، ایک مثال دے رہا ہوں، اور وہ فارسی کا ایک شعر پڑھے اور ترجمہ کرے، ممکن ہے صحیح بھی کر سکتا ہے اور ممکن ہے غلط کر سکتا ہے، غلط بھی ہو، لیکن اس کے اوپر 100%
मोहर लगा देना कि इसने जो तर्जमा किया है सही किया है, तो क्या अहले ज़बान में से है? अब ज़रा सा समझिएगा जो बातें पहुंचाना चाहता हूँ, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि हम जानकार नहीं होते, हम आलिम नहीं होते, हम सारी चीज़ों को समझते नहीं हैं और ये सोचते हैं कि जो भी कोई चीज़ बयान कर दे या अरबी में पढ़ दे या किसी चीज़ को बतला दे, तो ज़रूरी नहीं, मुमकिन है वो ख़ता कर रहा हो। अब हम कहें साहब मासूमिन की अहादीस ऐसे नहीं कर सकती, ऐसे नहीं बयान कर सकती, तो आप उसके ऊपर उंगली ना उठाइए। मासूमिन ने जो आपको रास्ता दिया है आप उसके ऊपर, जैसे मैंने 12 अर्ज किया कि जो हदीस आपकी समझ में नहीं आ रही, आप ये ना कि ये हदीस गलत है, क्योंकि आपको गलत और सही कहने का अख्तियार नहीं है उन अहादीस की तरफ जो मासूमीन से वारिद हुई हैं। हाँ, जो गढ़ दी गई है वो खुद ही बता देगी कि हम गढ़े हुए हैं। जैसे कोई शायर शेर पढ़ता है और कहे ये इसको मैंने कहा, तो उसने तो पढ़ दिया और कहा मैंने कहा, लेकिन शेर खुद ही बता रहा है कि मैं सांप चुराया हुआ हूं। समझ रहे हैं? तो अब उसके लाख दावा कर लेने से उसका मालिक नहीं हो सकता। क्यों हो सकता है? फिक्र टकरा सकती है, लेकिन जब जो अहले अदीब होते हैं, अहले अदब में वारिद होते हैं, ये बता देंगे कि ये फिक्र किससे ली है और अल्फाज भी किससे उठाए हैं और शेर भी किससे उठाए, मिसरा भी किसका उठाया है। अब ये जाहिलों के दरमियान तो शायर हो सकता है, लेकिन शोरा की बस में जो वाकई अदीब हैं, अहले अदब हैं, क्या इनमें जाकर के ये कहेगा मैं शायर हूं? जबकि शेर खुद ही कहे साहब मैं चुराया हुआ हूं। ये सब चीजें फर्क करती हैं। तो दावा कर लेना खाली काफी नहीं है। कहने का मतलब हमारा सिर्फ इतना सा कि तर्जमा करने वालों ने गलत तर्जमा कर दिया, तो इसमें कुरान की या पैगंबर की कोई गलती नहीं है। ये मुतरजिमीन हैं कि जो अपने अकल से जितना आया उन्होंने उसको क्या किया, अंजाम दिया। हम कहते हैं आप ज़्यादा समझदार हैं, आप भी कुरान का तर्जुमा कीजिए। भाई कुरान ने तो ये नहीं बाउंडेशन लगाया ना कि साहब सिर्फ तर्जुमा करने का हक जो है फला को है और किसी गैर को हासिल नहीं है। नहीं, आप भी पढ़ लीजिए, अदब में वारिद हो जाइए, अरबी जान लीजिए, अदीब बन जाइए, उसकी सलासत बलागत सारी चीज़ों को समझ लीजिए, उसके सारे कवायद को समझ लीजिए, उसके सारे अदबियात को समझ लीजिए, आप भी वारिद हो जाइए तर्जुमा करने में, आप भी उतरिए। फिर देखिए कि आपके तर्जुमे में और दूसरे के तर्जुमे में क्या फ़र्क है। इसीलिए जो हमारे दौर के उलमा थे, इन्होंने हमेशा कहा कि कुरान की तफसीरें हर दौर में होनी चाहिए। सिर्फ खाली हम किसी एक तफसीर के ऊपर इक्तिफा ना करें। कहा क्यों? कहा इसलिए क्योंकि जिस ज़माने में इंसान जीता है, हालात जैसे होते हैं, कुरान के अल्फाज के क़राइन फ़र्क कर जाते हैं। जो कुरान का मफ़हूम है, ये हाईटेक ज़माने में और आसानी से समझाया जा सकता है। मसलन आज हाईटेक ज़माना है, आप इसमें कुरान की तफसीर कीजिए तो जो इस वक्त का मुतर्जिम होगा उसकी रसाई ज़मान और मकान, ज़माने के मुताबिक और हालात के मुताबिक होगी। जब ज़माने के मुताबिक और हालात के मुताबिक होगी तो यकीनन वो टेक्नोलॉजी को भी मलूज़ खातिर कर गया। अब जब कोई चीज़ बयान करेगा तो जो इस दौर के यूथ हैं, नौजवान, इनको बआसानी समझ में आएगा। और अगर वही पुरानी जो रीति रिवाज है, प्रथा जिसे कह लिया जाए, अगर उसी के ऊपर आप टिके रहे तो आज के ज़माने के बच्चों को आप सिखा सकते हैं? नहीं सिखा सकते, और इतना आसान भी नहीं है सिखाना। अब कुरान को समझना है
تو ہمیں زمانے کے اعتبار سے تفاسیروں پر نظر ثانی کرنی چاہیے، حالات کے اوپر۔ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ پورے قرآن 30 پارے کی ہی تفسیر کر ڈالیے، جتنا ممکنات میں ہے آپ کیجئے، اپنے علم کا اظہار کیجئے، ہم تفسیر روایی کیجئے، ہم حالات کے اعتبار سے، ہم فلسفے کے اعتبار سے، ہم ٹیکنالوجی کے اعتبار سے، ہم سائنس کے اعتبار سے، ساری چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھ کے اب تفسیر کیجئے۔ اور پھر اب جب تفسیر کریں گے، اب اس زاویے میں پیغمبر کو از ایسے میسنجر، جیسے لوگوں نے کہا پیغمبر یعنی پیغام کو پہنچانے والا، اسی کو اگر انگلش میں کہیے تو کیا ہے، کہیں گے میسنجر۔ اب اس وقت میسنجر کہہ کے اس کی تفسیر کرنا آسان ہے، کیونکہ ہر انسان دیکھ رہا ہے، اس کو یوز کر رہا ہے، کسی نہ کسی ایپ کو جو ایک میسنجر کا کام کرتا ہے، اسے پتا ہے کہ ڈاٹا بھیجا بھی جا سکتا ہے اور ڈاٹا ریسیو بھی کیا جا سکتا ہے، صحیح ہے، بغیر کسی تاخیر کے۔ ادھر ہم نے کلک کیا، ادھر ڈاٹا پہنچ گیا، ادھر سے ڈاٹا سینڈ ہوا اور ادھر ریسیو ہو گیا، سمجھ میں آ جائے گا۔ اب اسی میسنجر کو آ کر کے تفسیر کیجئے، یعنی پیغمبر نے ادھر سے لیا، جیسے لیا ویسے دے دیا، اب آپ ادھر سے لیجئے، اس کو خدا تک جائیے، ویسے ہی پہنچ جائیں گے، جیسے ہی ادھر سے لیا تھا ویسے ہی وہاں تک بھی پہنچ جائے گا، آسان ہے جی جی۔ اور جو آج کی ٹیکنالوجی کے زمانے میں نہیں تھے ان کو سمجھائیے میسنجر، مشکل۔ تو محتاج ہے، یعنی زمانے کے اعتبار سے آپ تفاسیر کیجئے، زمانے کے اعتبار سے روایتوں کو پڑھیے، زمانے کے اعتبار سے احادیثوں کو پڑھیے۔ جب اس کو پڑھیں گے تب سمجھ میں آئے گا بہترین دین کیا ہے، سمجھ میں آ رہا ہے۔ آج خالی اپنے منہ میاں مٹھو بن لینا ایک آسان نہیں ہے، ہر کوئی دعویٰ کر سکتا ہے، لیکن دعوے کے مطابق اگر انسان کھرا اتر رہا ہے تب تو صحیح ہے بھئی۔ بہترین دین، بہترین پیغمبر، بہترین اہل بیت، اور بہترین اہل بیت کے علاوہ بہترین پیغمبر کے ساتھی اصحاب، آپ بہترین کو چھانٹیے۔ اب جب آپ چھانٹیں گے تب آپ کی سمجھ میں آئے گا اصحاب سب تھے لیکن بہترین کون تھا، دین سب تھا لیکن بہترین دین کون تھا، پیغمبر سب تھے لیکن بہترین پیغمبر کون تھا، سمجھ رہے ہیں۔ کیونکہ فضلنا بعضهم علی بعض، یہ مت کہیے کہ مولانا غلط کہہ رہے ہیں، کیونکہ اللہ نے پیغمبروں میں بھی بعض کو بعض پر کیا کیا ہے، ترجیح دی ہے، یعنی اس کو سمجھنا ہے۔ اب اسی طریقے سے اصحاب کی منزلوں کو بعض کے اوپر ترجیح دی۔ اب آپ لا کر کے دو چار کو ایک سمیٹ دیجیے، صاحب ان سے بڑا کوئی نہیں ہو سکتا، تو یہ تو غلط ہے، نا انصافی ہے۔ جب پیغمبر ایک جیسے نہیں ہو سکتے تو یہ ایک جیسے کیسے ہو سکتے ہیں؟ ایک سلوات تو پڑھیے، سمجھ میں آ رہا ہے۔ یعنی ہم بہترین دین کو سمجھنے کی کیا کریں، کوشش کریں۔ ہم کسی چیز کو لا کر کے کسی ایک مقام پر سمیٹے نہیں کہ لا کر کے کہتے صاحب اصحاب تھے لیکن بہترین یہی تھے، اس کے علاوہ کوئی نہیں، جا کر کے ٹریٹ کرو، دیکھو اترتا کون ہے، دیکھو کھڑا کون ہے، سمجھ میں آ رہا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب عقل باز کا استعمال کرو گے تو بہترین دین، بہترین پیغمبر اور بہترین ساتھی اور بہترین وفادار اور بہترین گھرانہ تب سمجھ میں آئے گا۔ جب ان سارے بہترین کو تم لے لو گے، جب یہ تمہارے آئیڈیل ہوں گے تو اب تمہاری زندگی کیسے ہوگی، بہترین ہوگی۔ اب بتانے کی ضرورت نہیں، بہترین دین کے ماننے والے ہو، بہترین پیغمبر کے ماننے والے ہو، بہترین اصحاب کے ماننے والے ہو، بہترین گھرانے کے ماننے والے ہو، بتانے کی ضرورت نہیں، تمہارا کردار خود بتا دے گا تم کس گھرانے سے تعلق رکھتے ہو۔ ایک سلوات پڑھیے سب مل کر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین
अम्मा बाद फ़क़द क़ाल सादिक़ अलैहिस्सलाम कमाल मोमिन फ़ी सलासति ख़सालिन अल-फ़िक़्हु फ़ी दीने वस्सब्रु अलन नाइबा वत्तक़दीरु फ़िल मईशा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अज़ीज़ान गिरामी, आज के दूसरे खुतबे में सिलसिले मबाहिस को आगे बढ़ाते हुए हमारी गुफ्तगू इस उन्वान पर जारी है कि बेहतरीन ज़िंदगी इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की क्या है। यानी पहले खुतबे का उन्वान बेहतरीन दीन और दूसरे खुतबे का उन्वान बेहतरीन ज़िंदगी। हमने बारहा अर्ज़ किया और अर्ज़ कर रहे हैं और आगे भी आपकी खिदमत में अर्ज़ करेंगे कि आप ज़िंदगी को पहचानिए। ज़िंदगी क्या है, इसके बाद आप आइए बेहतर में। बेहतर बेहतरीन, बद बदतर बदतरीन, खूब खूबतर खूबतरीन। समझ रहे हैं? यानी आप एक चीज़ को क्या कीजिए, समझने की कोशिश कीजिए। और यही है आप अपने आप को इम्तियाज़ दे सकते हैं, अपने आप को पॉइंट्स दे सकते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी के कितने पॉइंट के ऊपर क्या हैं, खड़े हैं, या हमारी ज़िंदगी कितने अच्छे पॉइंटों का मजमुआ करार पा सकती है। ये बताने की ज़रूरत नहीं है, हम और आप खुद कैलकुलेशन इस चीज़ का क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। जैसे हमने छोटी छोटी बातें कही कि आप नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं, हम वज़ू करके आते हैं, ज़रा सा बालों में कंघी करके आइए। बालों में कंघी करके आएंगे, अल्लाह कहता है हम तुम्हें इसका भी अजर देंगे। सही है। हम ज़रा सी तहजीब का दामन पकड़े हों, एहतराम करते हों, और कोई मस्जिद में दाखिल हो, हम उसके लिए उठ जाएं या उठे ना नीम खेज हालत, जैसे हम लोग ऐसे लगे कि जैसे हम किसी के एहतरामन क्या कर रहे हैं, उठ रहे हैं। ये इतना ही कुरान कहता है, फस्फहू यस्फहिल्लाहु लकुम। तुम अपनी जगह से उठोगे, अल्लाह तुम्हें उठा करके बुलंदियों पर ला करके खड़ा कर देगा। अब जरा सा आप बताइए, एहतरामन हम कितनों के लिए खड़े होते हैं? हम अपने बच्चों को तालीम देने के लिए कितना बच्चे से आप और जनाब से बात करते हैं? इस्लाम क्या कहता है? इस्लाम कहता है कि साहब आप अपने बच्चे को तरबियत देना है तो आप और जनाब से। वो बच्चा आप जनाब नहीं है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, उसे सिखा रहे ताकि वो सीखेगा कि साहब हमें जब लोगों से गुफ्तगू करनी है तो कैसे करनी है, आप और जनाब से। तू तड़ाक से अगर हम घर में बोलेंगे तो बच्चा तो एक बच्चा ही है, वो उन्हीं चीज़ों को कैच करेगा जो आप उसको देंगे। घर में आप तू तड़ाक से बात कीजिए, इसलिए आप देखिए उन घर के बच्चे जहाँ पर यानी आप जनाब से बात होती है, वहाँ पर बच्चे आप जनाब से बोलते हैं। सही है। और उसके बाद जहाँ पर अल्फाज की शाइस्तगी दम तोड़ देती है, वहाँ पर बच्चे की तहजीब भी क्या हो करती है, दम तोड़ देती है। अब इसके बाद आप ला कहे मेरा बच्चा जो है वो ख़राब हो गया, आप पलट करके देखिए बच्चा ख़राब हो गया या आपका असर और तासुरात बच्चे के अंदर आ गए। बच्चे ख़राब नहीं होते, हम होते हैं कि उन्हें ख़राब करते हैं, हम होते हैं कि उन्हें ख़राब बनाते हैं, हम होते हैं कि जो अपनी जिम्मेदारियों को समेट लेते हैं और बच्चे की ख्वाहिशात
کو کنٹرول نہ کرنے کے بجائے ذمہ داری سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. صاحب اگر ہم اپنے بچے سے کہیں گے بیٹا سویرے اٹھو نماز پڑھنے کے لیے اچھا لگے گا، ہم خود ہی بستر میں ہوں اور بچے سے کہیں صاحب بیٹا اٹھو نماز پڑھو، بیٹا کیا کہے گا؟ اگر شریف ہوگا کچھ نہیں کہے گا، ورنہ اور اگر منہ پھٹ ہوگا تو کہے گا خود تو نماز پڑھتے نہیں، ہمیں کہتے ہیں نماز پڑھیے، ایک صلوات تو پڑھیے. آپ غور فرما رہے ہیں؟ یعنی یہ چھوٹی چھوٹی باتیں، اور ہم اپنے آپ کو بدلنا نہیں چاہتے. اگر ہم اپنے آپ کو بدلنا چاہیں تو ہمیں پتہ چل جائے بہترین زندگی کیا ہے. ابھی ایک لفظ پچھلے خطبے میں نے استعمال کر دیا، یہ جو ہمارے سماج کی بعض پرتھائیں، صحیح ہے، رسمیں، ریتیاں، رواجیں، ہم اس میں الجھے ہوئے ہیں. مثلا الجھے کیسے ہیں؟ ہمارے مائنڈ میں یہ چیز بچپنے سے بٹھائی جا رہی ہے کہ اگر ہم مکتب آئیں گے تو صاحب سر ڈھکا ہونا چاہیے، اور اگر ہم کہیں دوسری جگہ جا رہے ہیں تو سر ڈھکنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم نماز پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں تو کرتا پائجامہ پہن کر کے آئیں، اور جب ہم یہی کہیں جاتے ہیں تو کرتا پائجامہ پہن کے نہیں جائے، ہے نا؟ جی جی. مائنڈ میں دھیرے دھیرے ایک سیٹ اپ بنایا جا رہا ہے، بنا ہوا ہے، ہم اس سے نکل نہیں پا رہے ہیں. جبکہ ایمانداری بتائیے، اسلام نے کیا واقعی خالی کرتا پائجامہ پہننے کو ہی کہا؟ جو پہن کے آئیں گے انہیں کی نماز قبول ہوگی، اور جو پہن کے نہیں آئیں گے ان کی نماز قبول نہیں ہوگی. یہ اسی طریقے سے مسلمانوں کے درمیان ایک چیز رائج ہے، مسجد آئیں گے تو سر پہ ٹوپی ہونی چاہیے، صحیح ہے، اور اگر ٹوپی نہیں ہوگی تو نماز نہیں ہوگی. کیا واقعی ایسا ہے؟ نہیں. لیکن یہ ایک مینٹالٹی بنی ہوئی ہے یا نہیں بنی ہوئی ہے؟ بنی ہوئی ہے. اسلام نے ٹوپی لگانے کو، سر ڈھکنے کو کہاں پر کہا ہے؟ مسجد شفاف جگہوں کا نام ہے، پاکیزہ جگہوں کا نام ہے، جہاں پر میکروب، جہاں پر جراثیم کم پائے جاتے ہیں، ہوتے ہی نہیں، نہ کے برابر. اور جہاں اسلام نے سر ڈھکنے کے لیے کہا ہے، اس جگہ پر جہاں میکروب، غلاظت، جراثیم، بیکٹیریا، ساری چیزیں پائی جاتی ہیں، کہا وہاں اپنے سر کو ڈھک کر کے جاؤ، کیونکہ سروں کے ذریعے، بالوں کے ذریعے بیکٹیریا تمہارے باڈی میں سماتے ہیں. مینٹالٹی کیا بنائی گئی؟ آپ غور کرتے ہیں؟ یعنی جہاں ہمیں پہن کے جانا چاہیے تھا وہاں ہم نے توجہ نہیں دیا، اور جہاں اسلام نے کہا ضرورت نہیں ہے وہاں ہم نے اس کو ایک رواج میں شامل کر دیا. ہر کوئی سوال بھی نہیں کر پا رہا ہے کیوں. ایک واقعہ سنا رہا ہوں، میرے پاس ابھی ہے 5-7 منٹ. ایک صلوات تو پڑھیے سب. سمجھ رہے ہیں؟ ایک سائنٹسٹ تھا، اس نے ایک ریسرچ کی، اور یہ جو میں بیان کر رہا ہوں یہ آپ کو سوشل میڈیا پہ یعنی مل جائے گا. چیز اچھی تھی اس لیے بیان کر دے رہا ہوں تاکہ زیادہ تر لوگوں تک یہ بات کیا ہو، پہنچ جائے. ایک سائنٹسٹ، اس نے سوچا لاؤ ہم ذرا سا ایک ریسرچ کرتے ہیں، دیکھیں انسانوں کی مینٹالٹی میں اور جانوروں کی مینٹالٹی میں کیا فرق ہے. اس نے کیا کیا کہ اپنے یہاں چند بندروں کو یعنی جانوروں کو اکٹھا کیا، اور اکٹھا کرنے کے بعد ان کو ایک کمرے میں بند کر دیا، اور کمرے پہ ایک سیڑھی لگا دی. سیڑھی لگانے کے بعد اب آپ بتائیے 2-4-5 بندر کچھ لا کر کے چھوڑ دیے، اور اس کے بعد پھل سیڑھی کے اوپر سے لٹکا دیا. اب جیسے ہی بندر لپکا اس کے اوپر ٹھنڈا ٹھنڈا پانی ڈال دیا. آپ بہت غور کیجئے گا، ان کی طرف متوجہ نہ ہوئیے، ان کا لکھنے دیجیے، چونکہ جو بات پہنچانا چاہ رہا ہوں وہ اہم باتیں ہیں. سمجھ رہے ہیں؟
अब ठंडा ठंडा पानी डाल दिया। जो चढ़ा था उसे ये नहीं पता कि मेरे ऊपर ठंडा पानी क्यों पड़ा। बहरहाल वो कूद गया। फिर दोबारा जैसे ही लपका, साहब फल हासिल कर ले। अब ये जो 4 अंदर थे, इन्होंने इसको पकड़ के खूब मारा, यानी टांग पकड़ के इसकी खींच के कि चढ़ना नहीं, चढ़ोगे तुम पानी सब पर गिरेगा। आप गौर कीजिएगा, यानी चढ़ोगे तुम, बढ़ोगे तुम, सजा सबको मिलेगी, कोई बात नहीं। अब उसके बाद ये जो साइंटिस्ट है इसने क्या किया, यानी उन चंद बंदरों में से जो कल हादसा हुआ था उसमें से एक को हटा दिया और उसकी जगह ला करके दूसरा बंदर रख दिया। अब जब दूसरा बंदर रखा तो उसे ये नहीं पता कि भाई मैं कहाँ पर आया हूँ, मुझे कहाँ लाया गया। और उसके बाद फिर वही हरकत कि वो जैसे ही कूद जा रहा है, लपक रहा है, किस चीज़ के लिए, हिसाब फल को हासिल कर ले। अब ये जो 3 थे इसके अंदर बंदर, इन्होंने उसको फिर पकड़ा, फिर मारा। अब उसे ये समझ में नहीं आया कि मुझे मार क्यों पड़ रही है। पानी नहीं फेंका गया, उसे ये नहीं पता कि मार क्यों नहीं पड़ रही है। दूसरे फिर बंदर को बदल दिया। अब फिर वही हस्बे रिवायत, मतलब जैसे ये जिसको बदला था वो फिर चढ़ने लगे, ये जितने थे फिर उन्होंने मारा। तो अब जितने वहां पर थे उनके जहन में आ गया कि अगर तुम चढ़ोगे तो मारे जाओगे, यानी आगे बढ़ोगे तो पीटे जाओगे, आगे बढ़ोगे तो तुम्हें खींचा जाएगा। उसके बाद उस साइंटिस्ट ने क्या किया, यानी पूरे बंदरों को उठा करके बदल दिया। अब ना उन्होंने देखा कि मतलब पानी उनके ऊपर फेंका गया, ना उन्होंने देखा कि उन्हें मारा गया, ना उन्होंने देखा कुछ हुआ। अब वो 5 बंदर उसके अंदर रहे, फल ऊपर लटकता रहा, हिम्मत नहीं हुई कि जो चढ़ेगा वो मार खाएगा, यानी जो आगे बढ़ेगा वो मार खाएगा। अब जरा सा ईमानदारी से बताइए, ऐसे ही कितने रीत रिवाजें, रस्में, प्रथाएं हमारे यहाँ पाई जाती हैं कि जिसके आगे क्वेश्चन मार्क लगाने वाला कोई नहीं है कि साहब हम इस काम को क्यों ना अंजाम दें। कहा भाई बाप दादा करते आए हैं तो कभी पूछा क्यों किया, कभी पूछा क्यों नहीं किया। तो आज आप देख लीजिए कि आज हमारा समाज इन्हीं चीज़ों में उलझा हुआ है। वो यही नहीं समझ पा रहा है कि हमें बढ़ना है या हमें रुकना है। बस वो ये समझ रहा है कि जो बढ़ेगा वो पिटेगा, लिहाजा ना खुद बढ़ेंगे और ना, एक सलवात तो पढ़िए, है या नहीं है भाई। किसी के यहाँ कुर्बानी हो जाए और उस साल इंतकाल हो जाए, कहेगा कुर्बानी नहीं होगी इसलिए कि इंतकाल। कोई साहब नमाज पढ़ने के लिए पहली बार आ जाए और खुदा न खास्ता कोई नुकसान हो जाए, कहेंगे नमाज इसलिए नहीं पढ़ता था। तो ये क्यों का जवाब किसी के पास नहीं है। तो अब ईमानदारी बताइए, हमें आगे बढ़ने के लिए बेहतरीन ज़िंदगी का इंतखाब करना है, ना ये कि अगर हमें एक जगह पर कोई हादसा या सानेहा पेश आ गया तो उसकी वजह से हम सोचें कि अब नहीं बढ़ना है। जैसे हम अपनी मामूली सी ज़िंदगी में ठोकर भी खाते हैं, फिर उठते हैं, फिर चलते हैं। हम अपनी मामूली सी ज़िंदगी में धोखा भी खाते हैं, उठते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। हम अपनी लाइफ में यानी परेशानियों से 2-4 भी होते हैं, उससे टकराते भी हैं, आगे बढ़ते हैं और कामयाब बनाने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे ही हमारे समाज को भी होना चाहिए कि अगर पहले स्टेप पर नाकामी मिली फिर कोशिश करो ताकि उससे आगे जाओ, दूसरे स्टेप पर नाकामी मिली फिर कोशिश करो आगे जाओ। इसलिए कि रुकना हल नहीं है, बढ़ना हल है। एक सलवात पढ़िए समझ रहे हैं, यानी आप इस पे रुकिए और आप अपने हालात के मुताबिक, फिर कह रहा हूँ बात को समेटते हुए, हालात के मुताबिक आप एडजस्ट होना सीख लीजिए। 3 कैफियत दे रहा हूं आपको। कभी आपने देखा एक आलू, उसको हाथ से दबाइए, टूटेगा या फूटेगा? ना टूटेगा और ना फूटेगा। इसी को गर्म पानी में डाल दीजिए और थोड़ी देर के बाद अब इसको दबाइए,
تو ٹوٹ بھی جائے گا اور ٹوٹ بھی جائے گا. سمجھ رہے ہیں؟ اسی کی جگہ پر انڈا لیجئے، پہلے دبائیں گے تو ٹوٹ جائے گا، اسی کو پانی میں ڈال دیجئے، کیا ہو جائے گا؟ سخت ہو جائے گا. اس کا مطلب مزاج بدلا نا، بدلا. بھائی جو چیز نرم تھی اسے سخت ہونا پڑے گا، اور جو سخت تھا اسے نرم ہونا پڑے گا. اب ایک تیسری کیفیت میں چلیے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایک جگہ پہ پڑے ہوتے ہیں تو آپ ویسے ہی جیسے دودھ ایک دم شفاف، صحیح ہے، اس کے اندر کافی ڈال دیجئے، دودھ کیسا ہو جاتا ہے؟ رنگ بدلا، ٹیسٹ بدلا، حالات بدلے. آپ کو کیا ہونا ہے بھائی؟ جس رنگ میں رہیے، جس جگہ پر ہیں آپ مثل کافی ہو جائیے کہ خود بھی فائدہ اٹھائیے. یعنی اپنا رنگ اپنے جیسے والوں پر چڑھا دیجئے. یعنی دودھ اگر حاوی ہو جاتا کافی پر تو کبھی کافی تیار نہ ہوتی، لیکن جب کافی حاوی ہوگی دودھ کے اوپر تو دودھ اپنی رنگت بدل کھو گیا. اور جب کھو گیا تو نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ آپ کو حالات کے مطابق جب کبھی گرم ہو تو نرم ہو جائیے، اور جب کبھی نرم ہو تو گرم ہو جائیے، اور جب کبھی حالات ایک جیسے دکھیں تو پورے حالات کو اٹھا کے چینج کر دیجیے. ایک سلوات پڑھیے سمجھ لیں. سمجھ رہے ہیں؟ تب سمجھ میں آئے گا بہترین زندگی کیا ہے. سمجھ میں آیا؟ یعنی ہم اس طریقے سے ایک ہی اس پر ٹکے نہ رہیں کہ صاحب ہم محتاج ہیں. نہیں، بڑھنے کی کوشش کیے. چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، چونکہ امام کی باتوں پر عمل کرو گے، باتوں پر، چھوٹی چھوٹی باتوں کو مانو گے تو آج تم کہاں ہو جاؤ گے. لوگ سمجھتے ہیں سونے کا کمال لینا کمال ہے، اور فضہ سونا بنا کر کے سوچتی ہیں کمال ہیں، اور مولا کہتے ہیں نہ اس کی ضرورت نہ اس کی ضرورت. سمجھ میں آیا؟ کہا ہم صرف ارادہ کر لیں تو سب ہو جائے گا، لیکن ہم کرنا نہیں چاہتے. تو آپ سمجھ رہے ہیں یہ چیزیں کبھی کبھی فرق کرتی ہیں. بہترین زندگی اگر آپ کو گزارنی ہے، بہترین موقع آپ کو بتانا ہے، بہترین حالات سے آپ کو گزرنا ہے تو امام صادق علیہ السلام کی باتوں پر عمل کرنا پڑے گا. اور جو کچھ بھی ہم نے ایام فاطمیہ سے سیکھا ہے، حالات فاطمیہ سے سیکھا ہے، شہزادی کے فضائل اور مصائب سے اور ان کے حالات زندگی سے ہم نے سیکھا ہے، اس کو ہمیں یعنی اپنے اندر اتارنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو بھی چینج کر سکیں اور شہزادی کے اوپر ہونے والے مظالم کو بھی آشکار کر سکیں، تاکہ ظالم بھی پہچانا جائے اور مظلوم بھی پہچان لیا جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وعلی امیر المومنین علی بن ابی طالب وعلی فاطمہ محمد وعلی الحسن مصطفی والحسین شہید بکربلاء وعلی الحسین محمد بن علی وجعفر محمد موسیٰ بن جعفر وعلی موسیٰ محمد بن علی وعلی محمد والحسن بن علی علیہ الصلوۃ والسلام. اللہم صل علی مولانا صاحب زمان ماہی آثار البدع والطغیان وحادم امنۃ شرکن والنفاق. پروردگارہ ہمارے اس قلیل سی عبادت قبول فرما لینا. پروردگارہ ہم لوگ جس مقصد میں جس مشن میں لگے اس کامیابی عطا فرما دینا. پروردگارہ ہمارے عمل کو ہمارے امام کے مطابق عمل کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما دینا. پروردگارہ ہمارے اعمال صالحہ کو قبول فرما لینا. پروردگارہ ہمارے امام کے ظہور میں تعلق عطا فرما اور ہم سب کو ان کی